السلام علیکم ناظرین، میں ہوں عبدالعظیم، سیون ایچ نیوز میں آپ کا استقبال ہے۔ خیرت آباد کانسٹیٹنسی پنجاگٹا میں اظہر شاہ اور ان کی ٹیم کی جانب سے افطار پارٹی کا اہتمام کیا گیا، جس میں خطب اللہ پور انچارج شہباز احمد خان اور ٹی آر ایس کارپوریٹر کویتا ریڈی نے شرکت کی۔